रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पे। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका ज़मीर। नाजरीन, आज बात की जाएगी जंग खंदक के मतलब कि इसे जंग अहज़ाब भी कहा जाता है। ये इज़ब की जमा है। इज़ब का मानी है लश्कर और अहज़ाब का मानी है बहुत ज़्यादा लश्कर, जिसका अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरह अहज़ाब की शक्ल में तफसील से ज़िक्र फरमा दिया है इस वाक़या का। तो नाजरीन, जब कफ़ार 25,000 का लश्कर लेकर मदीना शरीफ का उन्होंने मुहासरा कर लिया, तो हज़ूर पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीले गुतफ़ान के दो सरदारों को, एनिया बिन इसन और आरिस बिन औफ को अपने पास बुलाया है और आपने फरमाया है कि मदीना शरीफ की खजूरों का तीसरा हिस्सा ले लें और आप लोग मुहासरा उठाकर चले जाएं। तो नाजरीन, उन्होंने इसरार किया कि हम खजूरों का निसफ लेंगे, लेकिन बातचीत के बाद वो दोनों सरदार मान गए कि हम तीसरा हिस्सा मदीना शरीफ की खजूरों का लेकर तो यहाँ से अपना मुहासरा उठा कर ले जाएंगे। हज़ूर पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी को बुलाया और आपने फरमाया कलम दवात और कागज़ लेकर आएँ और ये जो दस्तावेज़ है इसे तहरीर कर लें। तो जब नाजरीन सारी वो मुआहदा था वो तहरीर कर लिया गया, तो इसी असना में हज़रत उसैद बिन अज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी आ गए हैं। उन्हें कोई पता नहीं इधर क्या गुफ्तगू हुई है और क्या मुआहदा लिखा गया है, वो इस चीज़ से बेखबर थे। लेकिन अब बात इश्क की है। उन्होंने जब देखा है कि ये एनिया बिन हसन जो है ये अपनी दोनों टांगें फैलाए हुए हज़ूर पाक के सामने बैठा हुआ है, तो उन्होंने हज़ूर पाक से भी फिर कोई इजाज़त नहीं ली कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इस कबीले गुतफ़ान के सरदार से ये गुफ्तगू कर लूँ। लेकिन ये वो लोग हैं जो जब हज़ूर पाक की मजलिस में बैठे हुए होते थे तो नज़रें भी नीची और गर्दनें भी झुका कर बैठते थे कि कहीं बेअदबी ना हो जाए। तो नाजरीन, ये लोग इस तरह बैठे हुए होते थे जिस तरह इनके सरों पे परिंदे बैठे हुए हैं। तो जब वो आए हैं उन्होंने देखा है, तो उन्होंने आओ देखा है ना ताओ देखा है, उन्होंने कहा है कि ए बंदर, तुम्हें हजूर की महफिल में बैठने का तमीज़ नहीं है, फौरी तौर पे अपनी टांगे लपेट समेट लो। और साथ आपने फरमाया अगर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुझे अयाना होता तो मैं तुम्हारा पेट फाड़ देता। फिर उन्होंने जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा है कि क्या बात है और ये लोग क्यों इधर आए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैंने इन्हें इस तरह कहा है कि इतनी खजूरें ले लें और ये जो मुहासरा है आप उठा कर ले जाए। तो हज़रत उसैद बिन अज़ैर रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ की है कि या रसूल वसल्लम अगर आप नाराज़ ना हो तो मैं कोई बात कर लूँ। तो आपने फरमाया कि आप बात करें। तो हज़रत उसैद रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ये अल्लाह का हुक्म है फिर भी ठीक है, अगर ये आपका हुक्म है फिर भी ठीक है, लेकिन अगर ये हमारी सलामती के लिए ये मुआहदा लिखा जा रहा है तो ये हमें मुआहदा नहीं चाहिए। हज़ूर पाक ने फरमाया कि आप लोगों की सलामती के लिए ये मुआहदा लिखा जा रहा है। तो हज़रत उसैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कसम है रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम की कि हमें ये मुआहदा नहीं चाहिए। इसी दौरान हज़रत साद बिन माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी तशरीफ़ लेकर आ गए हैं। उन्होंने जब देखा है उधर मजलिस लगी हुई है और कफ़ार के दो सरदार भी बैठे हुए हैं। ये नाज़रीन दोनों सरदारों ने बाद में दीन इस्लाम को कबूल कर लिया था। उस वक़्त ये कफ़ार की तरफ से हज़ूर पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग करने के लिए आए हुए थे। तो अब बात एक ही है आशिकों की, हज़रत उसैद हो या हज़रत साद बिन माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु।
تو حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاہدے کے متعلق بتایا تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزارش کی کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم اگر مجھے بات کرنے کی اجازت ہے تو میں کچھ عرض کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ بات کریں. تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے بھی عرض کی یا رسول اللہ علیہ وسلم اگر اللہ کا حکم ہے پھر بھی ٹھیک ہے، آپ کا حکم ہے پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے ہماری سلامتی کے لیے یہ معاہدہ لکھا ہے تو ہمیں یہ معاہدہ نہیں قبول، کیونکہ آج سے پہلے جب ہم بھی بت پرست تھے اور یہ بھی بت پرست تھے تو یا رسول اللہ علیہ وسلم ان کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ مدینہ شریف سے ہماری یہ ایک کھجور بھی لے جائیں. بطور مہمان نوازی ہم ان لوگوں کو کھجوریں پیش کرتے تھے یا یہ قیمتاً خرید کر لے کر جاتے تھے. آج جب ہمیں اللہ کی بھی پہچان ہو گئی ہے، ہم اسے وحدہ لا شریک جانتے ہیں، اسی کی عبادت کرتے ہیں، اور آپ کی وجہ سے اور دین اسلام کی وجہ سے جو ہمیں اتنی اللہ تعالیٰ نے بلندیاں عطا کی ہیں، تو یا رسول اللہ علیہ وسلم یہ تیسرا حصہ کھجوروں کا مانگتے ہیں، ہمیں ایک کھجور بھی نہیں دیں گے، ہم انہیں تلوار دے سکتے ہیں جس سے ان کے سر کاٹے جائیں. اور جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسید اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے جتنی گفتگو کی ہے آپ نے اس پہ خاموشی اختیار کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ٹوکا نہیں ہے کہ اس طرح نہ بات کی جائے، اور نہ ان مرد مجاہدوں نے اس طرح کیا ہے کہ 25,000 کا لشکر ہمارے سر پہ کھڑا ہے، اگر اس طرح کی کوئی گفتگو کی تو یہ جنگ چھڑ جائے گی اور ہماری جانیں چلی جائیں گی. جبکہ ان لوگوں کے پاس جنگ کا ساز و سامان بھی نہیں تھا اور ان کے پاس کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا. جب آپ کے غلام خندق کو کھود رہے تھے تو ناظرین حضور پاک سرور کائنات وسلم انہیں آدھی کھجور دیتے تھے ایک ٹائم کے لیے، لیکن ان لوگوں نے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ علیہ وسلم آج ہی ان سے جنگ کا مزہ آئے گا، ہمارے سارے دشمن اکٹھے مل کے ہمارے سامنے آ گئے ہیں. تو حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد جیسے تمہاری مرضی. تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ کاغذ لیا ہے اور اس پہ قلم پھیر دیا ہے، اور ساتھ انہیں کفار کو حکم دیا ہے کہ چلے جاؤ یہاں سے، ہم آپ سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں، ایک کھجور بھی آپ کو نہیں دیں گے. اور اس طرح حضرت سعد بن معاذ نے ان کفار کو حضور پاک کی مجلس سے اٹھا دیا. تو ناظرین یہ ہوتا ہے عشق، یہ ہے جذبہ، یہ تھے عاشق رسول. تو اسی دن جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا رات کو کہ جائیں اور دیکھیں کہ لشکر کفار کے متعلق دیکھ کر آئیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. تو ناظرین یہ جو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کے پاس اپنے جسم کو ڈانپنے کے لیے ایک تہ بند تھا جو گھٹنوں تک تھا. انہوں نے نہیں آگے سے عرض کی کہ یا رسول اللہ میرے ساتھ کوئی ساتھی بھیج دیں، کسی ایسے بندے کو بھیج دیں جس کے پاس کوئی تلواریں ہوں، نیزیں ہوں. انہوں نے فوری طور پہ حکم کی پابندی کی ہے. تو جب وہ بہت دلیر تھے، جب وہ جا رہے تو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حذیفہ کو نیا کام نہیں ادھر کر دینا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ انہوں نے ادھر تیر برسا دینے ہیں دشمنوں پہ. تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ادھر گئے ہیں تو آپ کی نظر پڑی ہے ابو سفیان پہ، اور آپ نے تیر نکالا اور کمان پہ فٹ کر کے جوں ہی آپ اس پہ پھینکنے لگے ہیں تو آپ کو حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان یاد آ گیا. تو آپ نے تیر نہیں مارا پھر ابو سفیان کو. تو جب آپ واپس آ رہے ہیں تو آپ کے پاس 20 نوجوان گھوڑوں پہ سوار، سفید رنگ کا لباس پہنا ہوا اور سن پہ پگڑیاں باندھی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا نوجوان ہماری بات سنتے جانا. تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناظرین جب ادھر کھڑے ہوئے ہیں تو انہوں نے فرمایا ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عرض کرنا کہ ہم نے ان کی ہر ایک چیز الٹ پلٹ کر دی ہے، اب وہ یہاں نہیں ٹھہریں گے.
تو ناظرین، جب حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کچہری میں آئے ہیں، تو انہوں نے بتایا اس طرح معاملہ ہوا، میں نے ابو سفیان کو دیکھا لیکن میں نے اسے تیر نہیں مارا۔ پھر وہ جو لشکر والے تھے ان کے متعلق جناب کو بتایا گیا، اور حضرت حذیفہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون تھے لشکر والے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ فرشتے تھے۔ تو ناظرین، آج بھی کلمہ حق ہم مسلمانوں نے بلند کرنا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نعرہ ہم نے بلند کرنا ہے، آنا آج بھی فرشتوں نہیں ہے۔ تو میری گفتگو آج اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اللہ آپ کا اور میرا آمین و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔